अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, कहानी की तरफ चलते हैं। मेरी बेगम अपने दोनों बच्चों के साथ अपने मैके गई हुई थी और मेरे पास फारिग वक्त गुजारने के लिए आवारा गर्दी के सिवा कोई काम न था। सुबह बैंक चला जाना, बच्चों के दम से ही घर में रौनक होती है और बच्चे नाना नानी के यहाँ गए हुए थे। सो घर अकेला मुझे काटने को दौड़ता था। बैंक से उठकर मैं अपने शहर की सड़कें नापता या फिर दोस्तों में जा बैठता और रात 12-1 बज जाते घर आकर मैं सो जाता। फिर इन्हीं दिनों एक पुराने जानने वाले से मुलाकात हुई। वो भी हाल ही में मियाँ वाली से अपनी बीवी बच्चों के साथ यहाँ शिफ्ट हुआ था। दोस्त तो नहीं था, लेकिन बस जान पहचान थी। इसे मेरी कुछ ज़रूरत पड़ी थी काम के सिलसिले में। सो मैंने इसका काम कर दिया, इसलिए वो मेरा काफ़ी मशहूर था। 2-3 मरतबा इससे मुलाकात हुई तो बड़ी अच्छी तरह मिला और बड़ी खातिर तवाज़ा भी इसने की। मैं सारा दिन की सड़कें नापता हुआ इसकी तरफ जा निकला। हाल चाल पूछा तो खातिर मदारत की उसने। बड़ी देर गपशप भी होती रही। वक्त गुजारने का पता ही नहीं चला। घड़ी देखी तो रात के 12:30 बजने को थे। मैं उठने लगा तो इसने मुझे रोक लिया। इस वक्त आप कहाँ जाएंगे साहब? भाईजान, रात यहीं रह जाएं। हम सब तो ऊपर छत पर सोते हैं, नीचे के कमरे खाली हैं। आप यहीं सो जाएं। मैं कुछ नीम आमादा सा था, हाँ भी और ना भी। कोई तकलीफ़ वाली बात नहीं है भाई साहब, मैं सुबह ही आपको उठा दूंगा। आप इत्मीनान से घर जाकर कपड़े वगैरह बदल कर बैंक जा सकते हैं। मुझ पर कुछ नींद का गलबा होने लगा। सोचा बात तो ये ठीक कह रहा है। 9 बजे बैंक लगता है क्योंकि गर्मियों के दिन है। 5 बजे सूरज निकलता है। 6 बजे भी मैं अगर उठकर जाऊं तो वक्त पर बैंक जा सकता हूं। मैंने रहने की हामी भर ली। इसने मुझे कमरा दिखाया। कुछ गैस टॉम्प टाइप कमरा था। एक कोने में चारपाई थी। इस तरफ पर साफ़ सुथरा बिस्तर लगा हुआ था। साइड पर छोटी सी मेज़ रखकर इस साइड टेबल बनाने की कोशिश की गई थी। दीवार की दूसरी तरफ 2 अदद कुर्सियां रखी गई थी। सामने की दीवार में खिड़की थी। खिड़की खुली हुई थी और इसमें से बड़ी अच्छी ताज़ा हवा आ रही थी। कमरे में बिस्तर की हालत से मुतमिन होकर मैं चारपाई पर बैठ गया और लेटने की तैयारी करने लगा। मुझे लेटे देख कर वो जाने लगा, मगर जाते जाते पलट कर बोला, माफ़ कीजिएगा भाईजान, मैंने आपसे खाने का तो पूछा ही नहीं। इसके लहजे में शर्मिंदगी थी। अरे नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, खाना खा कर आया हूँ और चाय मुझे तुमने पिला दी है। बस अब मैं ज़रा सोऊंगा, आराम करूँगा। वो जाते जाते फिर पलटा और जचक कर कुछ कहना चाहा। वो भाई साहब, हाँ हाँ कहो, क्या बात है? मैंने कहा, वो भाई साहब, मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। ये घर कुछ भारी है। हमारे साथ ऐसा कोई वाक़या तो नहीं हुआ, लेकिन लोग कहते हैं कि यहाँ कुछ माकूफुल फितरत चीज़ें नज़र आती हैं। मैं एहतियातन आपको बता रहा हूँ ताकि आप डर ना जाएं। जिन्नात और माकूफुल फितरत चीज़ों पर मुझे यकीन है और मेरे साथ 2-3 वाक़यात भी हो चुके हैं, इसलिए इन चीज़ों से मैं खौफज़दा नहीं था। क्योंकि अब मैं सोने के लिए लेट चुका था, इसलिए फ़िलहाल तो सोने दो यार। कोई ऐसी चीज़ नज़र आई तो देखा जाएगा। फिर इसकी तरफ से करवट बदल कर सो गया। न जाने कितनी देर सोया रहा कि अचानक ज़ोरदार खटके से मेरी आंख खुल गई। पहले तो मेरी समझ में न आया कि हुआ क्या है। जहन अभी तक नींद में ही था, आंखों में भी नींद का गलबा था। फिर ये सोचकर दोबारा सो गया कि शायद ऊपर कोई चीज़ घर वालों से गिर गई हो। बकिया रात खैरियत से गुजरी। सुबह सुबह इसने मुझे जगा दिया। मेरे चेहरे पर शायद गुज़श्ता रात का कोई अक्स देखना चाहता था, लेकिन बिल्कुल मुतमिन मुझे देखकर वो भूल चुका। खैर मैं चला गया। बच्चों का दिल नाना नानी की हाँ कुछ ज़्यादा ही लग गया था। शायद इसलिए अभी तक मेरी बीवी का वापसी का कोई इरादा नहीं नज़र आ रहा था। कुछ दिनों के बाद मैं फिर इस तरफ जा निकला। इस बार मेरा इरादा था कि मैं यार वहाँ पर रात नहीं रुकूंगा। अगर जो जिन्नात और मकूफुल फितरत चीज़ों से ज़्यादा खौफज़दा तो नहीं होता, लेकिन अगर ऐसी कहीं चीज़ें कुछ होती भी हैं तो मेरी यही कोशिश होती कि मैं इनकी तरफ ना जाऊँ, क्योंकि ये चीज़ें कभी कभार नुकसानदा भी साबित होती हैं और अक्लमंदी यही है कि नुकसान से बचा जाए। बहरहाल मैं सब जाने के बात कर रहा था। गपशप के दौरान मुझे पता ना चला कि कब मेरी आंख लग गई। वैसे भी सोना मेरे लिए कोई मसला वाली बात नहीं थी। जहाँ मेरी कमर लगी बस वहाँ नींद आ गई। यहाँ भी ऐसे ही हुआ। बातें करते करते मैं सो गया। बाबर ने जब देखा कि मैं सो गया हूँ तो अंदर जाकर बिस्तर लगाया और बड़ी नरमी से मुझे उठाकर अंदर सो जाने की तलकीन की। मैं आंखें मलता हुआ उठ बैठा। नहीं यार, मैं अब घर जाऊंगा। इसने कहा, नहीं भाईजान, रात काफ़ी हो गई है। इस हालत में आपका मोटरसाइकिल चलाना ख़तरे से खाली नहीं है। आप यहीं सो जाएं। सुबह वैसे भी छुट्टी है, इत्मीनान से उठ के घर चले जाइएगा। नींद का हमला बड़ा सख्त था। मैं मान के और अंदर जाकर सो गया। न जाने वो रात कौन सा पहर था जब मेरी आँख खुल गई। चंद लम्हे मैं सोचता रहा कि मेरी आँख किस वजह से खुली है, मगर मुझे कोई वजह नज़र भी नहीं आ रही थी और कमरे में कोई भी नहीं था। कोई खटका भी नहीं हुआ था और ऐसी कोई आवाज़ भी नहीं आई थी जिसकी वजह से मेरी आंख खुलती। और फिर अचानक मेरी नज़र खुली तो खिड़की पर पड़ी। खिड़की से बाहर दीवार नज़र आ रही। दीवार से बाहर एक
درخت نظر آ رہا تھا جس کے پتے ہوا سے ایسے ہل رہے تھے جیسے بہت تیز آندھی آئی ہو۔ یوں لگ رہا تھا جیسے اس کی شاخوں پر کئی لوگ گتھم گتھا ہو رہے تھے۔ پھر عجیب و غریب شور کی آوازیں سنائی دینا شروع کر دیں اور بہت سے لوگوں کے ایک ساتھ بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں، ایسی آوازیں جو سمجھ میں نہیں آ رہی تھی بلکہ صرف شور محسوس ہو رہا تھا۔ عجیب بات یہ تھی کہ وہ آوازیں غیر انسانی تھیں۔ ابھی میں یہ شور سن ہی رہا تھا کہ اچانک درخت کے پیچھے سے ایک عجیب و غریب مخلوق باہر نکلی۔ میں ان کے بارے میں واضح طور پر کچھ نہیں بتا سکتا، بس وہ کچھ سائے سے تھے جن کی شکلیں واضح نہیں تھیں۔ درخت سے باہر نکل کر گویا وہ ہوا میں تیرتے ہوئے کھڑکی سے اندر آ گئے اور سب کچھ غائب دماغی سے میں دیکھ رہا تھا۔ شاید ذہن ابھی تک نیند کے اندر ڈوبا ہوا تھا۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں یہ سب کچھ سوتے ہوئے دیکھ رہا ہوں کہ یا پھر جاگتے ہوئے، کہ یہ کوئی خواب تو نہیں۔ پھر مجھے ایسا لگا جیسے وہ سب میری چارپائی پر آ کے بیٹھ گئے ہوں، بلکہ ایک تو شاید میرے سینے پر چڑھ کے بیٹھ گئے۔ پھر ان سب نے مل کر مجھے بہت مارنا شروع کر دیا۔ وہ مکوں اور گھونسوں کی بارش کر رہے تھے میرے اوپر۔ میں نے ان کا کیا بگاڑا ہے؟ میں اپنا بچاؤ کرتے کرتے ادھر ادھر لڑک رہا تھا، ساتھ ہی چیخ بھی رہا تھا کہ وہ مجھے کیوں مار رہے ہیں، نہ جانے کتنی دیر تک وہ مجھے مارتے رہے۔ میری آنکھ اس وقت کھلی جب میں آیت الکرسی کا ورد کر رہا تھا۔ تو کیا وہ سب خواب تھا؟ میں نے کھڑکی سے باہر ہولے ہولے دیکھا، درختوں کے پتے اور شاخیں دیکھ کر سوچا، لیکن میرا سارا جسم تو پھوڑے کی طرح دکھ رہا تھا جیسے میری خوب مار کٹائی کی گئی ہو۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ میں نے خواب دیکھا یا پھر یہ سب کچھ جاگتی آنکھوں کے ساتھ، لیکن یہ تو طے تھا کہ ہوا کچھ ضرور ہے۔ واقعی وہ سچ ہی کہہ رہا تھا کہ یہ مکان بھاری ہے۔ میں نے سوچا اور آیت الکرسی پڑھ کر اپنے گرد حصار کھینچا۔ یہ سب سوچتے سوچتے پھر میری آنکھ لگ گئی اور اگلی صبح میں گھر واپس آ کے میری پسلیاں بے تحاشا دکھ رہی تھیں۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کسی نے سینے اور پسلیوں میں خوب کسی نے پٹائی کی ہو۔ بہرحال میں نے ڈاکٹر سے دوائی وغیرہ کھا کر تو اس سے کوئی افاقہ تو محسوس ہوا۔ انہی دنوں اس نے مجھے فیصل آباد سے مجھے فون آیا کہ میری چھوٹی بیٹی سخت بیمار ہے۔ چھٹی لے کر بھاگم بھاگ میں وہاں پہنچا تو پتہ لگا کہ سخت بیماری کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں داخل ہو گئی ہے۔ میں تو کچھ دن وہاں رہ کر واپس آ گیا، لیکن وہ تقریباً ہفتہ بھر ہاسپٹل میں رہی تھی۔ اسے پانی کی کمی ہو گئی تھی جس کی وجہ سے بے حساب ڈرپیں اس کو لگیں۔ اس کی حالت سنبھلی، وہ ڈسچارج ہو کر گھر واپس ہے تو بڑا بیٹا بیمار ہو گیا۔ 2 دن وہ ہاسپٹل رہا، غرض کے سخت پریشانی کا عالم تھا۔ میرے یہاں وہاں بہت چکر لگتے رہے۔ پھر 2 دن بعد وہ ٹھیک ہو گیا تو اطمینان کا سانس لیا۔ اس دوران میں بابر علی کی طرف نہ جانا میرا ہو سکا۔ پھر تقریباً 2-2.5 مہینے بعد بچوں کی دادی سے ملوانے کے لیے لے کے آیا۔ میرے بڑے بھائی کو روحانی علوم میں کافی دلچسپی ہے، وہ نجوم وغیرہ کے بارے میں بھی کافی کچھ جانتے ہیں، حساب وغیرہ بھی لگا لیتے ہیں۔ میں انہیں اکثر چھیڑتا رہتا ہوں کہ بھائی جان تویز دھاگوں کا کاروبار شروع کر لیں، بڑی کمائی ہوگی۔ وہ ہمیشہ ہنس کر ٹال دیتے ہیں۔ میں نے بابر کے مکان میں ہونے والے واقعات کا ذکر ان سے کیا۔ کافی دیر تک انہوں نے حساب کتاب لگایا، کبھی مراقبے میں کھو جاتے، کبھی حساب کتاب میں۔ اپنی ریسرچ مکمل کرنے کے بعد کہنے لگے، جس مکان کے جس کمرے میں تم سوئے تھے نا، اس کی کھڑکی کے باہر چھوٹا سا صحن ہے۔ جی، میں نے کہا واضح رہے کہ مکان کی لوکیشن یا ارد گرد کی چیزوں کے بارے میں نے انہیں کچھ بھی نہیں بتایا تھا۔ صحن کی گرد 4 دیواری ہے۔ میں نے کہا جی بالکل ہے۔ میں نے اپنے ذہن کے اندر مکان کا نقشہ تازہ کر کے بتایا، جی ہاں جی بالکل۔ 4 دیواری کے باہر برگد کا ایک بہت بڑا درخت ہے۔ یہ بھی ٹھیک ہے، میں نے کہا۔ اس درخت کے نیچے 3-4 پرانی قبریں ہیں۔ اس بات کا مجھے علم نہیں تھا کہ قبریں موجود ہیں کہ نہیں۔ خیر اچھا کوئی بات نہیں، انہوں نے کہا۔ بات آگے بڑھاتے ہوئے کہا، اس جگہ پر ان قبروں پر غالبانہ کسی ہندو عورت نے چیلا کاٹا تھا۔ اس چیلے کی وجہ سے نہ صرف اسے ابدیت حاصل ہوئی تھی بلکہ وہ ایک بہت بڑے خزانے کی مالک بھی بن گئی تھی۔ اب وہ ہندو عورت یہ خزانہ اس شخص کو بتانا چاہتی ہے جو اسے اپنے پلوٹھی کے بچے کی بھیٹ دے۔ پلوٹھی کا بچہ جو پہلا بچہ ہوتا ہے۔ اول تو کوئی بھی صاحب دل شخصیت اپنی اولاد کی بھیٹ دینا پسند نہیں کرتا، یا ہو سکتا ہے اگر کوئی لالچی ہو یا پتھر دل شخص ہو تو وہ شاید تیار بھی ہو جائے۔ اس کی ساری زندگی وبال جان بن جائے۔ بھائی جان نے بڑی تفصیل سے بتایا۔ پھر کہنے لگے کہ تم اس واقعے میں کے بعد کبھی ادھر گئے ہو؟ ادھر تو کیا تھا لیکن بابر کے گھر نہیں گیا۔ بہت اچھا کیا، اصل میں اس عورت کو تم پسند آ گئے تھے۔ اگر اب ادھر جاتے تو وہ تمہیں یقیناً یہ آفر کرتی۔ پھر ایک لمحہ ٹھہر کر کہنے لگے، بچے اس واقعے کے بعد ہی بیمار ہوئے تھے تمہارے؟ جی، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ پھر اس رب کا شکر ادا کرو جس نے تمہیں اور بچوں کو اس شہر سے محفوظ رکھا۔ بے شک میں اس ذات کا بے حد حساب شکر گزار ہوں۔ اس نے کہا، آپ لوگوں کو شاید اس کہانی پر یقین نہ آئے لیکن دوستوں یہ واقعہ کچھ عرصہ پہلے کا ہے۔ دوستوں کیسی لگی آپ سب لوگوں کو میری کہانی؟
اپنی قیمتی آراء سے کمنٹ میں ضرور آگاہ کیجیے گا اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔